अस्सलाम वालेकुम। कुरान क्लास के साथियों और अल्लाह की बात सुनने वालों, आज हम ज़कात के हवाले से बात करेंगे। ज़कात को जिस तरीके से हमारे माशरे में समझा गया है, आज हम उसको डिस्कस करते हैं कि अल्लाह ताला ने ज़कात की फ़र्ज़ियत की कुरान में बेशुमार जगह पर बात की है। जहाँ पर अकीम सलात आया है, वहीं वआतुज़ ज़कात भी आया है। अब ये जो ज़कात हमारे यहाँ बड़े ज़मानों से ये बहस चली आती है कि 2.5% है, इस माल पर ज़कात है, इस माल पर ज़कात नहीं है। और इसके लिए वो उलमाए कराम के पास, लोगों के पास जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि ज़कात कितने परसेंट ज़कात है, किस पर ज़कात है, किस पर ज़कात नहीं है। तो इन सवालों के जवाब के लिए आज ये सेशन रखा गया है और इसमें हम यही डिस्कस करेंगे कि दरअसल ये सारी चीज़ें जो है ये हम कहाँ से ले रहे हैं। तो सबसे पहली बात तो बुनियादी ये है कि अल्लाह ताला ने जो भी हुक्म कुरान में उतारा है, उस कुरान के हुक्म के ऊपर सबसे पहले आमिल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। तो जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की रियासत कायम की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर अमीरुल मोमिनीन, बतौर रियासत के अमीर के लोगों से ज़कात इकट्ठी की। और वो इसीलिए इकट्ठी की कि रियासत के जो साहिब इस्तात लोग थे, जो बिजनेसमैन थे, जो बड़े बड़े ज़रात के उससे रिलेटेड थे, यानी जिनके पास माल था, उनसे माल लिया गया। और जो रियासत में मुस्तहकीन थे और बेसहारा लोग थे, उनके ऊपर उनकी फलाह और उनकी बहबूद के लिए वो माल खर्च किया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और मुसलमानों का चूंकि इब्तदाई ज़माना ऐसा था कि मुहाजिरीन भी थे, उनको भी सेटल करना था, उनकी बुनियादी ज़रूरतें भी इस मदीना की रियासत के अमीर के हैसियत से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िम्मे थी। तो यानी रियासत का किरदार हमें सुन्नत रसूल से पता चलता है कि रियासत एक बाप की हैसियत से अपने जो है बाशिंदों के साथ चलती है और उनकी तमाम बुनियादी ज़रूरतों की जो जिम्मेदारी है वो रियासत के ऊपर आती है। तो ये जो ज़कात का निज़ाम अल्लाह ताला ने दिया है, दीन इस्लाम ने दिया है, वो निज़ाम ज़कात दरअसल इस्लामी निज़ाम मईशत है। यानी मोइश किसी भी रियासत की मईशत को मुस्तहकम करने के लिए अल्लाह ताला ने आज से 1400 साल पहले ये निज़ाम दिया। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ने इस निज़ाम को कायम करके दिखाया। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये डिसाइड किया कि उनको किस से कितना माल लेना है, कितनी ज़कात लेनी है, ये रियासत ने डिसाइड किया। फिर जब खलीफतुर रसूल हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बतौर अमीर रियासत सेलेक्ट हुए, तो लोगों ने रसूलुल्लाह के जाने के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक से यह कहा कि हम तो रियासत को ज़कात नहीं देते, हम तो ज़कात अपनी मर्जी से अपने मुस्तहकीन जो है उनको खुद देंगे। तो उन्होंने वहां पर उनकी इस्लाह फरमाई और बताया कि ज़कात कोई शख्स अपनी सवाबदीद से अपनी मर्जी से कहीं खर्च नहीं कर सकता, अपनी मर्जी से किसी को नहीं दे सकता, बल्कि ज़कात वो माल है जो अल्लाह ताला ने फर्ज ही इसलिए किया कि एक इस्लामी रियासत इसके ऊपर डेवलप होगी, एक रियासत चलाई जाएगी, एक रियासत के काम, उसकी जिम्मेदारियां इस पैसे के साथ पूरी की जाएंगी। यानी आज के ज़माने में जैसे दुनिया के तमाम ममालिक में, दुनिया की तमाम रियासतों में अपना एक रेवेन्यू जनरेट किया जाता है, और उस रेवेन्यू के जनरेट करने का मकसद ये होता है कि वो उससे अपने तमाम शोबों को चलाए, उससे अपने ब्रिजेस बनाए जाते हैं, उससे अपनी रोड्स बनाई जाती हैं, उससे अपने प्रोजेक्ट्स लगाए जाते हैं, और उससे मेडिकल की सहूलियात दी जाती हैं, आवाम की बुनियादी ज़रूरियात जो है, एजुकेशन फ्री की जाती है, मेडिकल फ्री किया जाता है, उनको जो है घर जो है उनके रहने की जो है उसके अंदर उनको सहूलियात दी जाती हैं। तो ये सारे काम
جو آج دنیا کی ہر ریاست کر رہی ہے، وہ اپنے ہی لوگوں سے اپنے جو کچھ وہ انکم کرتے ہیں، جیسے ٹیکسز ہے، ویلتھ ٹیکس ہے اور انکم ٹیکس ہے، اور یہ سارے ٹیکسز لگائے جاتے ہیں، اور اسی طرح زراعت کے شعبے میں ٹیکسز لگائے جاتے ہیں. تو یہ سارے وہ چیزیں ہیں جو حضرت ابو بکر صدیق نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائی. اور جب حضرت ابو بکر صدیق کے بعد یہی ریاست، اسلامی ریاست، حضرت عمر کے دور میں داخل ہوتی ہے، تو آپ نے وہاں دیکھا کہ باقاعدہ ایک بینک قائم کر دیا گیا جس کو آپ بیت المال کا نام دیتے ہیں. آج کے زمانے میں اس کی اصطلاح کو اگر آپ دیکھا جائے، لوگوں کو ان اصطلاحوں سے شاید ابھی اختلاف ہو، لیکن جو میں اصطلاح اس لیے آپ کے سامنے استعمال کر رہا ہوں کہ اصطلاحیں چینج کر دی گئی ہیں، ٹرمز چینج کر دی گئی ہیں، ان کے نام ڈفرنٹ رکھ دیے گئے ہیں، لیکن ان کا مقصد وہی تھا. بیت المال کا نظام قائم کیا، زکوٰۃ کے نظام سے ہی بیت المال چلایا. پوری ریاست جو روم تک پھیل گئی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، آپ نے دیکھا کہ اس ریاست میں کوئی ایسا مستحق باقی نہیں بچا تھا. تو یہ سارا نظام بنایا انہوں نے، فوجی چھاونیاں قائم کی، انہوں نے ڈاک کا نظام بنایا، حضرت عمر نے روڈز بنائی، حضرت عمر نے یہ ساری چیزیں ڈیولپ کی. تو وہ اس مال سے ڈیولپ کی جو زکوٰۃ کا مال تھا. اور یہ جو ہمارے ہاں زکوٰۃ کا جو 2.5% کی بات کی جاتی ہے، چونکہ یہ جو ہماری فقہ بنائی گئی، جو ہمارے فقہا نے یہ ساری باتیں دی، تو یہ آپ غور کیجئے کہ یہ اس دور میں دی گئی جس وقت اسلامی حکومتیں قائم تھیں، چاہے وہ اموی دور خلافت تھا یا عباسی دور خلافت تھا. اس میں یہ جو ریاستیں تھیں وہ اسلامی ریاستیں تھیں، اور وہ ریاستیں اس قدر ڈیولپ ہو چکی ہوئی تھیں، اس قدر ترقی یافتہ ہو چکی ہوئی تھیں کہ اس وقت ان ریاستوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اب عوام سے جو زکوٰۃ ہے، یعنی وہ جو ٹیکس ہے جس کو آج کی اصطلاح میں ٹیکس کہتے ہیں، تو وہ زکوٰۃ دراصل ریاست کا حق ہے، اور اسی زکوٰۃ سے اوبلیگ ٹیکس سے یہ سارا نظام چلے گا. اور اس وقت انہوں نے بتایا کہ اب اس سال ریاست کو منیمم زکوٰۃ کی ضرورت ہے، منیمم ریونیو جنریٹ کرنے کی ضرورت ہے. تو پھر اس کے اکارڈنگلی وہ 2.5% ہوا. اور آج تک انہی فقہا کی بتائی گئی جو فقہ ہے، اس کو مد نظر رکھ کر ہم نے اس بات کے اوپر سٹیمپ لگا دی کہ جی زکوٰۃ دراصل یہ چیز ہے، اور یہ 2.5% ہے، اور یہ اس مال پر ہے، اور یہ ایسے ہے. جبکہ یہ ریاست ڈیسائیڈ کرے گی، اپنا ایک بجٹ بنائے گی، اپنے تمام شعبے دیکھے گی، اور پھر اس کے بعد وہ یہ دیکھے گی کہ اس کو اپنے یہ تمام چیزوں کے بجٹ کے بعد اتنا ریونیو اس کو پاس اتنا فنڈز ہونے چاہیے. اس فنڈز کو وہ زکوٰۃ کے تھرو ریونیو کو جنریٹ کرے گی، اور پھر وہ ریاست ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس کو کتنے پرسنٹ عوام سے زکوٰۃ لینی ہے. پہلی بات، بنیادی بات آپ کے سامنے یہ آئی. اور دوسری بات یہ کہ دوسرا ظلم کیا ہوا کہ ہم نے یہ جو ریاست کا حق تھا جس سے ریاست چلتی، اس ریاست کے حق کو ہم نے غیر ریاست اداروں کو دینا شروع کر دیا. یعنی ہمارے اکابرین نے، ہمارے جو دین کے جو علماء کرام تھے یا جو بڑے تھے، انہوں نے اس بات کو کبھی کھول کر عوام الناس کو بتایا ہی نہیں، کبھی ریاست کو بتایا ہی نہیں، کبھی انہوں نے قرآن و سنت سے زکوٰۃ کے اوپر یہ ریسرچ کر کے عوام کو یہ بات بتائی ہی نہیں کہ یہ دراصل ایک اسلامی ریاست جو ہے وہ زکوٰۃ کے نظام کے اوپر چلتی ہے. تو معاشرے کے اندر غیر ریاستی اداروں کا وجود آیا، اور یہ اس لیے بھی آیا کہ جتنی جماعتیں بنائی گئیں ان جماعتوں نے اپنے اپنے فنڈز اکٹھے کرنے تھے. یہ زکوٰۃیں ان جماعتوں نے اکٹھی کرنی تھی. یہ زکوٰۃ اب وہ جماعتیں اکٹھی کر رہی ہیں، چاہے وہ دین کے نام پر بنائی گئی ہو، چاہے وہ دنیاوی لوگوں کی فلاح اور بہبود کی جماعتیں بنائی گئی ہوں، جن کو ہمارے ہاں NGOs کہا جاتا ہے، نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز. تو یہ جو نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز ہیں نا، یہ دراصل اسلام کے اور سنت رسول کے دیے گئے اسلامی نظام معیشت کی ضد ہے. یہ اس سے ٹکراتی ہیں، یہ اس کے خلاف ہیں NGOs.
کسی اسلامی ریاست کے اندر کسی این جی او کا وجود ممکن ہی نہیں ہے. یہ غیر اسلامی اور غیر شرعی وجود ہے ان کا. یہ زکوٰۃ آپ سے کس نام پر مانگ رہے ہیں؟ کسی نے ایجوکیشن کا ٹرسٹ بنا لیا, کسی نے جناب میڈیکل کا ٹرسٹ بنا لیا کہ جی علاج فری, تعلیم فری, کوئی کہہ رہا ہے کہ کھانا فری دیں گے. تو یہ ساری ذمہ داری تو باپ کی ہوتی ہے, یہ ذمہ داری تو ریاست کی ہوتی ہے نا. یہ دراصل ریاست کا حق تھا, یہ غیر ریاست اداروں کو دیا گیا. اور اس کی وجہ ایک اور بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حکم دیا کہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولو الامر منکم. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور اپنے اولو الامر کی اطاعت کرو. اولو الامر جو ہے وہ ریاست کا حکمران ہوتا ہے, ریاست کا امیر ہوتا ہے, اس کو اولو الامر کہتے ہیں. جبکہ ہمارے ہاں ان جماعتوں نے اپنے اپنی جماعتیں بنا کر خود کو امیر کہا, اور ہر جماعت کا امیر اپنی جماعت کے کارکنان کو کہتا ہے کہ میری اطاعت کرو, اور ہر جماعت کے کارکنان اپنے امیر کی اطاعت کو اپنے اوپر فرض سمجھتے ہیں. یہاں پر بھی اللہ کے حکم کی نفی کر دی گئی. اللہ نے کہا کہ جو ریاست کا حکمران ہے اولو الامر وہ ہے. اولو الامر کا مطلب ہی یہ ہے کہ جس کا امر چلتا ہو, جس کا حکم چلتا ہو, جس کی ریٹ چلتی ہو. جیسے حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ جو زکوٰۃ نہیں دے گا ہم اس کی گردن اڑا دیں گے, اس کے ساتھ جنگ کریں گے. یہ انہوں نے ریاست کی ریٹ کو قائم کیا. یہ وہ اولو الامر تھے, یہ ان کا امر چلتا تھا, یہ ان کا حکم چلتا تھا. یہاں پر اولو الامر امر جس کا حکم چلتا ہے اس کی اطاعت فرض نہیں کر رہی عوام, کیونکہ ان جماعتوں کے امیروں نے کہا کہ ہم ہیں امیر, اور لوگ اپنے امیر کے لیے تو اپنی گردن کٹانے کے لیے, اس کے امیر کی اطاعت میں تو اپنا سر کٹوانے کے لیے بھی تیار ہیں, لیکن ریاست کے حکمران کی اطاعت نہیں کر رہے. ریاست کے حکمران کی نافرمانی میں بھی اللہ کے حکم کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, اور دوسرا نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز بنا کر زکوٰۃ کو لوگوں کو بیان نہ کر کے, زکوٰۃ کے مصرف کو جب تک حقیقت میں لوگوں کے سامنے نہیں لائیں گے, اور یہ نہیں بتایا جائے گا کہ یہ زکوٰۃ ریاست کا حق ہے, یہ زکوٰۃ ریاست کلیکٹ کرے گی, اور پھر اس زکوٰۃ سے, اس زکوٰۃ کے پیسے سے ریاست عوام کو واپس وہ سہولیات دے گی, بنیادی ضروریات پوری کرے گی اس کی. پھر کسی کا استحصال نہیں ہوگا, پھر یہ این جی اوز کا وجود ختم ہو جائے گا, اور پھر ریاست میں کرپشن ختم ہو جائے گی, کیونکہ ریاست کو پتا ہوگا کہ یہ تو زکوٰۃ کا مال ہے, اس زکوٰۃ کے مال میں اگر ہم نے چوری کی تو دنیا میں بھی ہماری پکڑ ہے, اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ہماری پکڑ کریں گے. تو دراصل اس سارے نظام کو کیوں کیا گیا؟ کیونکہ یہ جماعتیں بنائی گئیں, یہ امیر بنے, اور انہوں نے خود اپنی جماعتوں کے لیے فنڈز اکٹھے کرنے تھے, ان کی کلیکشن کے لیے انہوں نے کہا کہ زکوٰۃ کا بہترین مصرف یہ ہے, زکوٰۃ کا بہترین مصرف وہ ہے, اور ریاست کو ناکام کر دیا گیا. اب ہماری ریاست کیا کر رہی ہے؟ وہ غیروں کے آگے جا کے بھیک مانگ رہی ہے. ہماری ریاست غیروں سے, یہود و نصارہ سے جا کر قرضے اٹھا رہی ہے, سخت ترین شرائط اور سود کے اوپر, بھاری سود کے اوپر, جبکہ وہ ہر سال اس کا سود ہی مکمل نہیں دے پاتے اور قرض ان سے لے لیتے ہیں. اس طرح ریاستیں پھیلا نہیں پاتی. غیر اسلامی ریاستوں کو اگر آپ اٹھائیں, جن کے اندر آپ جو ملک ہیں جنہوں نے اس نظام کو, آج بھی انگلینڈ کے اندر عمرز لا کے نام سے اس سارے بیت المال کے نظام کو چلایا جا رہا ہے. آپ وہاں پر دیکھیں کہ کس طریقے سے وہ اپنے عوام الناس سے, ہر ایک شخص سے اس کی حیثیت کے مطابق اس سے ریونیو جنریٹ کرتے ہیں, ٹیکس کلیکشن کرتے ہیں, دوسرے لفظوں میں زکوٰۃ کلیکشن کرتے ہیں, اور اسی زکوٰۃ کی وجہ سے ان کے معاشرے پھل اور پھول رہے ہیں. جو اللہ کے بتائے ہوئے رستے پر چلے گا, اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اس کو تو اس کا انعام ملے گا. دین اسلام کیا ہے؟ دین کا مطلب ہے زندگی گزارنے کا طریقہ. جس نے اس زندگی گزارنے کے طریقے کو اڈاپٹ کیا, اس کے لیے زندگی کی آسانیاں ہی آسانیاں, ڈیولپمنٹس ہی ڈیولپمنٹس ہیں, ترقیاں ہی ترقی ہیں. لیکن جنہوں نے اس کو چھوڑ دیا ہے, جنہوں نے اس کی ضد اختیار کی ہے, اور آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک اور بات کہی تھی, ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا, جو لوگ دین میں فرقے بنائیں اور گروہوں میں تقسیم ہو جائیں, جماعتیں بنا لیں, گروپس بنا لیں, جتھے بنا لیں,
अपनी अपनी जमातें बनाकर अलहदा हो जाए। लस्त मिनहुम फी शैइन, ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। अब ये इन्होंने जमातें भी बनाई, ये भी खिलाफ कुरान है, हुक्म कुरान के हुक्म के खिलाफ है, यानी कुरान और सुन्नत के खिलाफ है जमातों का बनाना। दूसरा, ज़कात इन जमातों ने कलेक्ट करना शुरू कर दी, ये भी खिलाफ कुरान और सुन्नत है। और तीसरा, एनजीओज बना दी गई, गैर रियासती इदारे, जो कि रियासत का हक मार रहे हैं, जो कि रियासत के अंदर एक रियासत बने हुए हैं। जब तक ये सारे खिलाफ कुरान और सुन्नत काम होते रहेंगे, हमारी रियासत कभी फूले फलेगी नहीं। हम जो मर्जी कर लें, जब तक हम इस किताब पर नहीं आएंगे, जब तक हम इस अल्लाह की अलहुदा पर नहीं आएंगे, इस सीधी बात पर नहीं आएंगे, हम उस रस्ते पर नहीं आएंगे, हम उस किताब पर नहीं आएंगे जो किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देकर गए हैं, हम कभी फला नहीं पा सकते। जो किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देकर गए हैं, हम उस किताब को नहीं उठाते, हम उस किताब के साथ नहीं चिमड़ते, बल्कि हम जो किताबें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर दी जा रही हैं, जो बातें हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाह या दीन के नाम पर दी जा रही हैं, हम उनको कुरान की तस्दीक के बगैर मिनवान तस्लीम किए जा रहे हैं। इसीलिए आज हम रुसवा और बर्बाद और जलील और ख्वार हो रहे हैं। और क़यामत के दिन मोहम्मद रसूलुल्लाह हमारी शिकायत लगा रहे हैं, वक़ाल रसूल या रब्बी इन्न कौमी तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा। ए अल्लाह, मेरी इस कौम ने तो इस कुरान से हिजरत की हुई थी। ए अल्लाह, मैं अपनी इस कौम के आमाल की शहादत के तौर पर आज आपके सामने आपने मुझे बुलाया है, तो मैं इनकी क्या गवाही दूं, इनके ऊपर क्या शहादत दूं कि जो किताब मैं इनको देकर आया था, इन्होंने उसको पसे पुश डाल दिया और ये इससे हिजरत करके कहीं और से अकायद और नजरियात लेकर और वो रास्ता पकड़कर ये अपनी जिंदगी गुजार कर आए हैं। तो अल्लाह, ये लोग कुरान से हिजरत करके आए हैं, ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिकायत कुरान में मौजूद है। तो अल्लाह पाक हमें इस कुरान को सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और आप इस सारे डिस्कशन के ऊपर कोई भी सवाल आपके जहन में हो, तो आप उसके लिए मुझसे किसी भी वक़्त रब्ता कर सकते हैं। अल्लाह ताला हमें इस कुरान को अपने ज़िंदगी और अपने रियासत का लाहे अमल बनाने की तौफीक अता फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम।